أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خورشید گوٹ فارم تم سب میرے عزیز دوستوں کو سلام کسی نے عید کی ایڈوانس عید مبارک دی کسی نے عید کی حاضر مبارکباد دی آج میں عید کی الوداعی تیسرے دن کی مبارکباد دے رہا ہوں سب عزیز دوستوں کو آندہ سال کسی کے نصیب میں ہو یا نہ ہو تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں تمام عزیز دوستوں کو جو میری ویڈیو دیکھتے ہیں جو سنتے ہیں جو میری سپورٹ کرتے ہیں تو میرے پیارے بھائی کسی کے نصیب میں ہوگی یعنی آنے والے سال کی عید تو یہ عید ہم لوگوں نے کر لی اور اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول سے مقبول عطا فرمائے آنے والا سال ہمارے نصیب میں ہو ہمارے بچوں کے نصیب میں ہو اوکے بھائی السلام علیکم